نہ مرتا تھا نہ جی سکتا تھا, اور مشک تھی منہ سے لگی اور نہ پی سکتا. مشک تھی منہ سے لگی اور نہ پی سکتا تھا, پیاس وہ تھی کہ جلے جاتے تھے قلب اور جگر. خشک لب میرے نہ ہوتے تھے کسی طرح سے تر, جتنا پانی تھا وہ گرتا تھا زمین کے اوپر. یہ جو دیکھا تو اٹھے اپنی جگہ سے سرور, یہ جو دیکھا تو اٹھے اپنی جگہ سے سرور. ارے دہنے مشک میرے منہ سے لگایا شہ نے, ارے اپنے ہاتھوں سے. اپنے ہاتھوں سے مجھے پانی پلایا. آج ہے ورد زباں مدحت خلق شہدی, ارے دیکھیں رہ جاتی ہیں کل یاد یہ باتیں کہ نہیں. اور کوئی دیتا بھی ہے شبیر کو آب شیری, وہ آسماں بن کے نہ دکھ دے کہیں مقتل کی زمین, اور بھول جائیں نہ کہیں ظلم کے بانی پانی, اور شاہ اٹھ جائیں نہ کہتے ہوئے پانی پانی. آپ کو یاد کیا تھا اسی سلسلے میں, اور کہا تشیعاتی مہما شرب تم معاذ بن فذکرونی او سمعتم من غریب او فرید فندبون. اے میرے شیو, جب پانی پینا میٹھا پانی پینا شیری پانی پینا, ارے میری پیاس کو یاد کر لے. شاہ اٹھ جائیں نہ کہتے ہوئے پانی پانی. دو پہر ڈھل گئی اور آ گیا ہنگامے نماز. اللہ اللہ, دوپہر ڈھل گئی اور آ گیا ہنگامے نواز. پانی ممکن تھا, ارے اشارہ سمجھیے, پانی ممکن تھا وضو کے لیے. اٹھے جانباز ابن مسروق بڑھے اوئے اذان کی آواز, اور لائے تشریف مصلی پشان شاہ اعجاز. سبحان اللہ, سمارے قلب علی نور دو عینین رسول, تیر دا دوش پر اور پاؤں میں نالین رسول. صلوات پر محمد. تھوڑے ہی فاصلے پر ہر تھا میں فوج کثیر, کانپ اٹھتا تھا جو سنتا تھا صدائے تکبیر, اور دل میں کہتا تھا کہ سید کی نہیں کچھ تقصیر. دل میں کہتا تھا کہ سید کی نہیں کچھ تقصیر. کیسے تعمیل ہو حکم پسارے سعد شریر. ساتھ ہے شیروں کا مجمع, ارے انہیں ٹوکوں کیوں کر, اور جس نے یوں پانی پلایا اسے روکو. اللہ اللہ, یہ ہمت, یہ سخاوت, یہ کرم. آج اسے دیکھ لیا جس کو کبھی سنتے تھے ہم,
بعد مرسل کے سلامت رہے دنیا میں یہ دم، ایسے بھی دہر میں ہیں عبد خدا اکرم، اور کیسے خوش خلق ہیں احمد کے گھر آنے، کیسے خوش خلق ہیں احمد کے گھر آنے والے، ارے رہیں آباد یہ پانی کے پلانے، ایسا ایثار زمانے میں نہ دیکھا نہ سنا، ساتھ بچے تھے مگر ان کا نہ کچھ دھیان کیا کچھ پاس کیا، اور ایک قطرہ بھی نہ ان کے لیے باقی رکھا، ایسے زیجو تو دنیا میں نہ ہوں گے بخدا، ہم نہ بھولیں گے انہیں پی کے یہ ٹھنڈا پانی، اور آپ پیاسے رہے اور ہم کو پلایا، دل سے باتیں یہی کرتا تھا خورے با توقیر، اس طرف ختم فریضہ ہوا اٹھے شبیر، دور تک دشت میں پھیلی تھی جبیں کی تنویر، اور داخل خیمہ اقدس ہوا وہ عرش شریف، پیچھے پیچھے در پر نور تک احباب آئے، اور سایہ ڈھالوں کا کیے دھوپ میں احباب آئے، صلوات پر محمد، عصر کا وقت تھا، خیمے سے برآمد ہوئے شاہ، اپنے انصار پکی ایک محبت کی نگاہ، ارکبو کہہ کے کہا آگے بڑھو بسم اللہ، اور چھوڑو اس کو کہ یہ ہے منزل بے آب گیا، مرحلہ زحمت و تکلیف کا سر کرنا ہے دشت غربت میں ابھی تم کو سفر، قافلہ ہونے لگا بحر سفر، پھر تیار اور پھر خزاں ہونے لگی دشت کی دو روزہ بہار، چادر نور بنا چھوٹ سے دامان غبار، اور اپنے مرکب پچا دوش محمد کا سوار، اپنے مرکب پر چڑھا دوش محمد کا صلوات اللہ سوار، ماہ زہرا نے بلندی پر جگہ پائی تھی، اور ذرے ذرے میں ستاروں کی ضیاء، صلوات پر محمد، جب یہ دیکھا تو قریب آ ہی گیا حر غیور، عرض کی جوڑ کے ہاتھوں کو کہ میں ہوں مجبور، کچھ تو فرمائیں کدھر جائیں گے اب یہاں سے حضور، دے چکا ہے مجھے حکم ابن زیاد مغرور،
شاہدین کو قدم آگے نہ بڑھانے دینا اور کہیں کوفے کے سوا اور نہ جانے.